محل سیوے شریف سونے کلندر لال شہباز حضرت کلندر لال شہباز عثمان مروندی سیوانی جڑی مل عشق ای محبت جو غلبو تھی تو جذبے دی کیفیت اچے تھی حضرت عثمان مروندی کلندر لال شہباز جذبے میں رقص کرن لگندو آ نچن لگندو آ مانو چوندا ہن اے عثمان تو کے چھا تھی ویو آ چرن وانگر نچی سو ان جو جواب حضرت کلندر لال شہباز چھا دینو منم عثمان مروندی منم عثمان مروندی کی یارِ خواجہ منصورم منم عثمان مروندی کی یارِ خواجہ منصورم ملامت می کنت خلقے ومن بردار میرا قسم گہے برخار میں غلطم گہے بردار میرا قسم مرا خلقے امی گوید مرا خلقے امی گوید گدا چندی چنے رکسی مرا خلقے امی گوید مرا خلقے امی گوید گدا چندی چنے رکسی بدل دارم اسرارے بدل دارم اسرارے ازاں اسرار میرا قسم بدل دارم اسرارے بدل دارم اسرارے ازاں اسرار میرا قسم گہے برخار می غلطم گہے بردار می رقسم منم عثمان مروندی کی یار خواجہ منصورم ملامت می کند خلقے ومن بہر بازار می رقسم صحابہ کرام میں بھی جذبہ ہوا کرتا تھا صحابہ کرام صحابہ کرام جذبے میں یوں بے خود ہو جاتے تھے کہ مشرکین اور مخالفین کہتے تھے کہ ہاؤلاء مجانین یہ مجنو ہیں یہ دیوانے ہیں یہ محمد عربی کے دیوانے جا رہے ہیں سبحان اللہ میرے آقا نے فرمایا لا یکمل ایمان المرء حتی یقال انہ مجنون تب تک کسی مرد کا ایمان کامل نہیں ہوتا ایمان مکمل نہیں ہوتا جب تک لوگ اسے دیوانہ نہ کہیں سبحان اللہ جیسی تئی مانو چریو نہ سڈن جیسی تئی مانو چریو نہ سڈن تیسی تئی ان جو ایمان ہی مکمل نہ تھو تھی فقیرو اے سیفی سلسلے وارو اے نقشبندی سلسلے وارو جڑے تمہاں کے مانو چریو سڈن دیوانو سڈن تمہاں شکرانے جو نفل پڑھو اج تمہاں جو ایمان